انسانوں میں جنس کا تعین، سیکس ڈیٹرمینیشن ان ہیومن۔ ہر انسانی خلیے میں 23 جوڑ 46 کروموزومز پائے جاتے ہیں۔ ان 23 جوڑ لونی اجسام میں 22 جوڑ کو جزدی لونی اجسام کہا جاتا ہے، باقی ایک جوڑ کو صنفی لونی اجسام کہتے ہیں۔ صنفی لونی اجسام دو قسم کے ہوتے ہیں، ایکس اور وائی۔ یہ دونوں لونی اجسام کسی فرد کے جنس کا تعین کرتے ہیں۔ مادہ کے ذریعے تیار کیے جانے والے بیضے یا زواجے میں دو ایکس کروموزومز یا لونی اجسام ہوتے ہیں۔ نر کے خلیوں یا زواجے میں ایکس اور وائی دونوں لونی اجسام ہوتے ہیں۔ عورت کے ذریعے پیدا کیے گئے تمام زواجے یا بیضے میں صرف ایکس لونی اجسام یا کروموزومز پائے جاتے ہیں۔ مرد سے پیدا ہونے والے تمام زواجے یا منویے دو قسم کے ہوتے ہیں، ایکس اور وائی۔ ایکس کروموزوم والا منویہ اگر بیضے کو بار بار کرتا ہے تب حاصل ہونے والا نوزائید میں ایکس ایکس حالت ہوگی، اس لیے نوزائید لڑکی ہوگی۔ وائی کروموزومز والا منویہ اگر بیضے کو بار بار کرتا ہے تب حاصل ہونے والا نوزائید میں ایکس وائی حالت ہوگی، اس لیے نوزائید لڑکا ہوگا۔ اس طرح یہ کہا جا سکتا ہے کہ لڑکے یا لڑکی یعنی جنس کا تعین مرد میں موجود ایکس اور وائی کروموزومز کی وجہ سے ہوتا ہے۔